اور جو میرا ایک سوال ہے کہ ہم لوگ پاکستان سے آئے ہوئے ہیں زیادہ تر یہ جہاں پہ جو ہے پاکستان سے آئے ہیں ہم لوگ سارے ظاہر ہے, تو ہمارے معاشرے میں شور کا جب نام لیا جاتا ہے شوائن کا تو کہا جاتا ہے جی کہ آپ زبان پلیٹ ہو گئی, یہ ہو گیا زبان پلیٹ ہو گئی, بری بات ہے نہیں لینا چاہیے. اب جس معاشرے میں ہم رہ رہے ہیں یہاں پہ تو روزانہ دیکھنے میں آتا ہے نام ہے کہ نہیں شور کا, تو قرآن پاک ہے کہ نہیں؟ بالکل. تو سور کے نام کا پلیز بھی نہیں ہو جاتا نوز بلّہ میں جانے کے, یہ سر یہی بات ہے میں نے یہاں بھی بات کی تھی میں نے, تو بس کچھ لوگ اس کا نام ہی لینا چاہیے اس کو ذکر نہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں ان سے کہیں قرآن کریم میں شیطان کا نام بھی ہے سور کا نام بھی ہے, اور روزانہ جب قرآن کی پڑھنے لگتے ہیں تو کیا کرتے ہیں پہلے اور شیطان, اب شیطان کا نام بھی نہیں صحیح ہو جاتے ہوئے. ہاں بالکل ضرور مہ دیے آخر.